ट्रकों में जनाब अली कहीं सफ़र किया तो कहीं पर चेक पोस्ट होता था तो गाड़ी से उतर के पैदल 2-2 मील चले जाते थे ताकि वो कच्चे से हम चेक पोस्ट क्रॉस कर लें। मोटरसाइकिल भी नहीं था, वो स्कूटर पे निकल गया, स्कूटर वाला ले गया। वहाँ पे एक अकेला था, न मोबाइल थी मेरे पास। फिर एक कोई आदमी मिला और उसको मैंने जब चेहरा दिखाया तो उसके मोबाइल से अपने साथियों से रब्ता किया। फिर कहीं से गाड़ी आ गई। फिर जो है मेरा मोबाइल 3 दिन जो है वो गायब रहा। से निकले चकदरा पर आपको गिरफ्तार किया गया। पूरे मुल्क में खबर फैली कि शेर अफजल मरवत गिरफ्तार हो गए हैं। थोड़ी देर बाद खबर आई कि आप बाहर निकल आए थे और वहां से एक महफूज मकाम पर मुंतकिल हो गए थे। कल हमने देखा कि आप एक जबरदस्त एंट्री आपने बाइक पर मारी। ये मशवरे कौन दे रहे हैं आप लोगों को? मशवरे क्या मतलब, सारी उम्र जो है चोरों, डाकुओं, दहशतगर्दों, कातिलों, ठगों, इन्हीं के केसेस फाइट करते हुए गुजारी है। या कभी डिफेंस के वकील हैं तो कभी प्रोसिक्यूशन के वकील हुआ करते थे। तो ये गुर तो हमने पुलिस से सीखे हैं, इन लोगों से सीखे हैं। जहाँ तक चकदर्रा में उन्होंने गैर कानूनी तौर पे मेरा रास्ता रोका। दीर में मेरे खिलाफ कोई केस ही नहीं था। खामखा में रोका जी, आपको ले जाने आए हैं। क्यों ले जा रहे हो? और भाई आपके बाप की हुकूमत है। तो उधर लोग बढ़ गए, उन्होंने आके मुझे छुड़ाया। फिर मैंने कच्चे का रास्ता अपनाया, स्कूटर मिल गया, मोटरसाइकिल भी नहीं था, वो स्कूटर पे निकल गया। स्कूटर वाला ले गया। वहाँ पे एक अकेला था, न मोबाइल थी मेरे पास। फिर एक कोई आदमी मिला और उसको मैंने जब चेहरा दिखाया तो उसके मोबाइल से अपने साथियों से रब्ता किया। फिर कहीं से गाड़ी आ गई। फिर जो है मेरा मोबाइल 3 दिन जो है वो गायब रहा। मेरे पास मोबाइल ही नहीं था, मेरे पास जेब में पैसे नहीं थे, मेरे गार्ड के पास मेरी रकम होती। ट्वीट्स कौन कर रहे थे? मैंने चूंकि ऐसे हालात के लिए अपनी एक टीम रखी हुई है ताकि इमरजेंसी में हम उनको व्हाट्सएप के ज़रिए आगाह कर सके। मैं ट्वीट लिखता था और फिर उनको भेजता था तो वो मेरे अकाउंट पे अपलोड करते थे। शेर अफजल मरवत साहब, आपने कहा कि आप पहाड़ों में भी भागे, रात आपने पहाड़ के अंदर गुजारी और खाना पीना कौन आपको प्रोवाइड कर रहा था? किस तरीके से पूरी रात ठंडी फजाओं में आपने गुजारी? हमें खाना तो किसी ने नहीं दिया। मैं भी था, गुलजफर खान भी थे जो बाजावड़ के मैंने थे। हमने पहाड़ों में और खेतों में वाकई काफ़ी घंटे गुजारे। और मतलब ये है कि मैं नहीं चाहता था कि मैं कन्वेंशन से पहले पकड़ा जाऊं, वरना बड़ा आसान था। थाने में खा रहे होते तो वो सुबह के 5:30 बजे जो हैं कहीं मुझे रास्ता मिला तो फिर मैं पहाड़ों से नीचे उतरा हूँ। अच्छा, आपने पहाड़ों में 5 से 6 घंटे गुजारे? सुबह के 5:30 बजे, शाम के 6 बजे से लेकर अगले यानी 12 घंटे तकरीबन गुजारे। तो वहाँ पर मैसूर बैठे हुए थे? हाँ, हम मैसूर थे क्योंकि रोड नज़दीक थे, लाइट देखते थे कहाँ से, क्योंकि पुलिस की गाड़ियाँ सारे उस रास्ते को जो है सर्च कर रही थी। और आप छुपे हुए थे वहाँ पे? हाँ, आप ये कह सकते हैं हम छुपे हुए थे। तो उसके बाद फिर जब आपको रेस्क्यू किया गया, किसके घर मुंतकिल हुए और रात भर सोए भी थे या फिर यही खौफ था कि पुलिस आएगी अरेस्ट कर लेगी? ना, खौफ तो कोई नहीं होता है। क्या खौफ है? हमने बचाना था, कन्वेंशन, क्वाड कन्वेंशन पे पहुंचना था। फिर रात हमने यूं जाग के गुजारी। क्या सोए हैं, किस चीज़ पे सोते? फिर कहीं पे ट्रकों में बैठा तो ट्रकों में जनाब अली कहीं सफ़र किया तो कहीं पर चेक पोस्ट होता था तो गाड़ी से उतर के पैदल 2-2 मील चले जाते थे ताकि वो कच्चे से हम चेक पोस्ट क्रॉस कर लें। फिर हर जगह पे 2-3 जगहों पे मैं ट्रेस हो गया तो पुलिस पीछे भाग जाती थी। फिर कभी गलियों में, कभी मार्केटों में छुप जाते थे। वो बड़ा पाजवड़ा और धीर मलाखंड की पुलिस ने हमें बहुत ज़्यादा तंग किया। अब आगे क्या कर रहे हैं? पंजाब में भी इसी तरह चकमे देते रहेंगे, बाइक पे एंट्रियां मारते रहेंगे? कन्वेंशन करेंगे, इंसान के बच्चे होंगे तो हमें अपना काम करने देंगे, और नहीं करने देंगे तो गिरफ्तार कर लें। कन्वेंशन हम ज़रूर करेंगे। कन्वेंशन आने तक कोई गिरफ्तार नहीं कर सकेगा। इतनी हिकमत है। हो सकता है हमारी हिकमत किसी ज़हीन के आगे मान पड़ जाए, लेकिन कन्वेंशन हम करेंगे और कर रहे हैं। इतने लोग निकाल पाएंगे जितने के पीके में निकालें? इंशाल्लाह ज़्यादा निकलेंगे। पंजाब में मेरे कहने पे मैंने अपील की थी, रैलीज की, आप लोगों ने देखी होगी। कल लाहौर में रैली हुई हैं, कराची में हुई हैं, दो मुख्तलिफ। अब हम और अपीलें करेंगे। मेरे कन्वेंशन के साथ साथ हो सकता है तब तक शेड्यूल भी आ जाए। तो दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज भी एक्टिव हो गई हैं गुजरात में और दूसरे इलाकों में, वो भी अब कन्वेंशंस कर रहे हैं। जी, बस वो ही एक्टिव हुए हैं। अवाम तो उनको दूरबीन में भी नज़र नहीं आए। क्वाड में तशरीफ लाए थे ना हज़रत बिलावल भुट्टो,
تو عوام کہیں ملے اس کو. ساری ریاستی مشینری بھی استعمال کی, کروڑوں کے فنڈ بھی, پیسے بھی لگائے, کہاں سے خالی گاڑیاں کھڑی کی تاکہ میدان جو ہیں بھر جائے. لیکن آپ نے دیکھا کل ہم نے ایسے مناظر دیکھے جب خان صاحب باہر آتے تھے روڈوں پر تو ہر طرف سے لوگ ہی لوگ ہوتے تھے. خان صاحب کی نظر سے آپ کو اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں, پروٹوکول تو ایسے دے رہے ہیں اس طرح عمران خان باہر نکل آئے. لوگوں کو سہارا چاہیے. ہم کیا عمران خان کے تو ہم پاؤں کی دھول ہی نہیں ہے. لوگوں کو سہارا چاہیے, ان کی امید بندی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ کسی کے ساتھ چل نکلیں, کوئی ان کو ہم نوا ملے, کوئی رہبر ہو, کوئی راستہ دکھائیں. تو وہ محبت اسی وجہ سے زیادہ بڑی ہے. خان ہوتا تو آپ دیکھتے ہیں کہ پھر یہ جو آج ہمارے لیے نکلے ہیں یا خان کے لیے, یہ بھی خان کے طفیل ہیں. خان خود ہوتا تو پھر آپ دیکھیں ایک خلقت آتی. لوگ جو محبت کر رہے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ سب کے دلوں میں یہ ہیں کہ ہم نے یہی کرنا ہے جو شیر افضل کر رہا ہے. تو لہذا وہ میری حوصلہ افزائی کر رہے ہیں. وہ میرا ہاتھ پاؤں اور میرے بازو بنے ہوئے ہیں. آپ ان کی محبت دیکھیں نا, کس طریقے سے جنون سے وہ مجھ سے لپٹتے تھے, مجھ سے ہاتھ ملاتے ہیں, ورنہ کیا میری اوقات ہے. لیکن شیر افضل مروت صاحب, کچھ لوگ یہاں پر یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان یا پی ٹی آئی آپ کو یوز کر رہی ہے اور کچھ عرصے بعد آپ کو ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دے گی. آپ کے مخالفین اس وقت یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. بات سنیں نا جی, وہ ٹیشو پیپر کا وقت آئے گا ہی نہیں, کیونکہ میرے کوئی مقاصد ہی نہیں ہے. میرا تو مقصد یہی ہے خان باہر آ جائے اور قانون کی حکمرانی ہو, بس یہ مل جائے. باقی پارٹی اپنے پاس رکھیں, مجھے کیا چاہیے. استعفیٰ دے دیں گے آپ؟ بالکل, میں نے خان کو کہا ہے اور ببانگ دال کہا ہے, جس دن خان واپس آئے گا حکومت بنے گی, میں قطعاً اس چیز میں نہیں رہوں گا. میں اپنی سابقہ زندگی میں واپس جانا چاہتا ہوں. میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو اسٹے ایز اے پولیٹیشین. الیکشن نہیں لڑ رہے آپ؟ میرا خیال ہے کہ شاید میں الیکشن نہ لڑوں, کیونکہ اگر میں الیکشن لڑوں گا تو شاید یہ لوگ سوچیں گے کہ میں سیٹ کے لیے یا ٹکٹ کے لیے خان کا ساتھ دے رہا ہوں. یہ کبھی میرا مقصد ہی نہیں ہے, اور نہ مجھے کوئی ٹکٹ یا سیٹیں جو ہیں وہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ لوگ یہ سوچیں کہ ہماری دلچسپی ان چیزوں سے ہیں. میری کوئی دلچسپی سیاست سے, ٹکٹوں سے, الیکشنوں سے نہیں ہے. خان نے کہا تھا آپ نے لڑنا ہے, میں ابھی جاؤں گا, کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرا کاز یہ الیکشنوں سے اور سیٹوں سے اور ان انٹرسٹ سے بالا ہو. تو میں اسے کہوں گا کہ میں آپ کی پارٹی کا کیمپین چلاؤں گا, آپ مجھے امیدوار بنائیں گے, میں اپنا کیمپین چلانے میں لگ جاؤں گا. تو لہٰذا میری ذاتی دلچسپی یہ ہے, اور اس تاثر کو بھی میں ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ لوگ یہ سمجھے کہ وکیل شاید اپنے ٹکٹوں کے پیچھے, خان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. آخری سوال, آج سے تقریباً 6 ماہ پہلے آپ کو کوئی نہیں جانتا تھا, نہ آپ کے ساتھ کوئی سیلفی لیتا تھا, نہ شیر افضل خان مروت کے نام سے کوئی واقف تھا. آج آپ کے نام سے نہ صرف پاکستان بلکہ پورے ورلڈ وائڈ آپ کو لوگ جانتے ہیں, لوگ سیلفیز لیتے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں اس فیم کو. آج سے 6 ماہ قبل کوئی پرویز خٹک کو بھی اس طرح نہیں جانتا تھا, کوئی محمود خان کو بھی اس طرح نہیں جانتا تھا, ان تمام لوٹوں کو بھی کوئی اس طرح نہیں جانتا تھا جو خان کے ساتھ پورے تمطراق کے ساتھ پھرا کرتے تھے. اور آج سے 6 ماہ قبل 9 مئی سے قبل کوئی شیر افضل خان کو بھی اس طرح نہیں جانتا تھا. لیکن اللہ کا فضل ہے, ان کی شناخت اور میری شناخت کا فرق ہے کہ لوگ میرے ساتھ سیلفیاں نکالتے ہیں. مجھے نہ سیلفیوں کا شوق ہے, نہ لیڈر بننے کا شوق ہے. بتا دیا آپ کو کہ تمام قسم کے انٹرسٹ سے بالا تر ہے ہمارا یہ کاز. یہ اتنا چھوٹا ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ایک ٹکٹ کی خواہش پہ میں اپنے آپ کو جو ہے اپنی دلچسپی ظاہر کروں. یہ میرا کاز یا خان کا کاز ہو ہی نہیں سکتا ہے. ہمارا کاز ہے پاکستان اور پاکستان کے آنے والی مستقبل, ان کے لیے رول آف لا, ان کے لیے سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن. تو یہ چھوٹی چیزوں پہ میں کیوں کمپرومائز کروں. آخر میں ان بھگوڑوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے جو ملک سے باہر بیٹھ کر پاکستان کے خلاف, پاکستانی اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ الحمدللہ ہر جلسے میں اس کا جواب دیتا ہوں. ہر جلسے میں پاک فوج زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں, اور اس کا بھی کسی نے بدبخت نے یہ جواب دیا کہ جناب آپ گوڈوں پڑ گئے یا پاؤں پڑ گئے. تو بھائی اپنی فوج کی تعریف کروں تو یہ پاؤں پڑنے والی بات ہے. یہ میری فوج ہے, ہمارا فخر ہے, اور ان کے شہداء جو ہیں تو یہ خان کی بات ہے. تو لہذا جو بگوڑے ہیں جو باہر بیٹھے ہیں اور قوم, ملک, ملت اور ریاست
اور فوج کے خلاف بیان بازی کر رہے ہیں. میں صرف یہی کہوں گا نوجوان جو ہیں، نوجوان نسل اور پی ٹی آئی کے بالخصوص ان لوگوں کو پہچانیں، ان سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کریں. ہم اور فوج اور ملک اور یہ تمام ریاست ہم نے اکٹھے چلنا ہے. جنگ میں، نفرت میں ہمارا کوئی مستقبل نہیں ہے. بہت